करम अस्सलाम वालेकुम। शी इंडियन चैनल के प्रोग्राम सच्चे हैरत अंगेज़ किस्से में हम आपका इस्तकबाल करते हैं। आज ये हमारा 5वां एपिसोड है जिसमें एक ऐसा किस्सा आपके सामने पेश कर रहे हैं जिससे हमारी समझ में आता है कि तकवा और परहेज़गारी किसी ख़ास शख्स के लिए नहीं, बल्कि जो इसे इख्तियार करता है अल्लाह उसके अंदर करामतें भर देता है, उसे अता करता है, कोई भी शख्स हो। आज एक ऐसा ही किस्सा आप तक हम पहुंचाने की कोशिश करेंगे। ये किस्सा है तहियुल अर्ज़ की करामत। तहियुल अर्ज़ यानी आपने सुना होगा कि एक शख्स चंद सेकंड में एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क पहुंच जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बहुत से उलमाए किराम, बहुत से मोमिनीन ऐसे गुज़रे हैं जिनके अंदर अल्लाह ने ये सलाहियत अता की थी। तो चलिए सुनते हैं। फ़ाज़िल मुहक्किक जनाब आकाए मिर्ज़ा महमूद मुज्तहिद शिराज़ी सामर्रा में थे। उन्होंने मरहूम सैयद मोहम्मद अली रश्ती से, जिन्होंने अपनी उम्र का बड़ा हिस्सा रियाज़त, शरिया और मुजाहिदात नफ्सानिया में गुजारा था, नक़ल फरमाया कि जिस ज़माने में मैं मदरसा हाज कवाम नजफ़ का तालिब इल्म और तहसील इल्म में मशगूल था, स्टूडेंट्स के दरमियान मशहूर था कि एक शख्स पारादोज़ यानी लिबास या जूतियों में पेबंद लगाने वाला, बिल्कुल सही आपने सुना, वो लिबास पुराने कपड़ों को या जूते चप्पलों को सिला करता था। उस शख्स के बारे में मशहूर था जो बाब तूसी के फाटक पर बैठता के तहियुल अर्ज़ की करामत रखता है और हर शब जुमा नमाज मगरिब वादियुस्सलाम के अंदर मकाम मेहदी में और नमाज इशा हरम हज़रत सैयदुश्शुहदा में बजा लाता है। हालांकि नजफ़ अशरफ और करबला के दरमियान तकरीबन 50 मील का फासला, और अगर कोई पैदल चलता है तो 2 रोज़ लग जाते हैं। वो कहते हैं कि मैंने चाहा कि इस अम्र की तहकीक करूं ताकि इस इत्तला पर यकीन हासिल हो सके। चुनांचा उस मर्द सालेह के पास आमदो रफ़्त शुरू करके उससे दोस्ती कायम की। जब हम दोनों की दोस्ती और रफ़ाकत पुख्ता हो गई तो बुध के रोज़ एक तालिब इल्म से, जिसके साथ मेरे मुज़ाकरे का सिलसिला था और जिस पर मुझे पूरा इत्मीनान था, आज करबलाए मोहल्ला के लिए रवाना हो जाओ, उससे मैंने कहा, और शब जुमा हरम मुबारक में बसर करके देखो कि मेरा पारादोज़ रफ़ीक वहाँ नज़र आता है या नहीं। जब वो चला गया तो जुमेरात के रोज़ वक्त गुरूब मैं उदास चेहरे के साथ अपने दोस्त पारादोज़ के पास पहुंचा और अपनी परेशानी का इजहार किया। उसने कहा, तुम्हें क्या हो गया? मैंने कहा, एक अहम मामला है जिसकी इत्तला इसी वक्त अपने रफ़ीक फ़लाँ तालिब इल्म को पहुंचाना है, लेकिन अफसोस कि वो करबलाए मोहल्ला जा चुका है और फ़िलहाल उसके पास रसाई मुमकिन नहीं। उसने कहा, पूरी बात बताओ। खुदा इस पर कादिर है कि तुम्हारा पैगाम आज ही शब में उसको पहुंच जाए। मैंने वो ख़त जो पहले से लिख रखा था उसके सुपुर्द कर दिया और वो ख़त लेकर वादियुस्सलाम की तरफ चला गया। इसके बाद मैंने उसे नहीं देखा, यहाँ तक कि सनीचर के रोज़ मेरा दोस्त आया और वो ख़त मुझे देते हुए कहा कि शब जुमा में नमाज इशा के वक्त वो पारादोज़ हरम में आया और ये ख़त मुझे दिया। जब मैंने ये माजरा देखा तो यकीन कर लिया कि वो शख्स तहियुल अर्ज़ की करामत रखता है
اور یہ قصد کر لیا کہ اس سے درخواست کروں گا کہ ایسی کوئی صورت بتائے کہ جس سے مجھ کو بھی یہ صفت حاصل ہو جائے۔ چنانچہ اپنے گھر میں اس کی دعوت کی۔ چونکہ فضا گرم تھی اس لیے ہم لوگ مکان کی چھت پر چلے گئے، جہاں سے حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے روضہ اقدس کا گنبد نظر آ رہا تھا۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد میں نے اس سے کہا، اس دعوت سے میرا مطلب یہ ہے کہ مجھے یقین ہو چکا ہے کہ تم کو طی الارض کی کرامت حاصل ہے، اور وہ خط جو میں نے تمہیں دیا تھا اس کا اس یقین حاصل کرنے کے لیے تھا۔ چنانچہ اب میں تم سے خواہش رکھتا ہوں کہ میری رہنمائی کرو کہ میں کیا تدبیر کروں، میں کیا کروں، کون سا عمل کروں کہ یہ فضیلت مجھے بھی حاصل ہو۔ جب اس نے یہ بات سنی اور سمجھ لیا کہ اس کا راز فاش ہو چکا ہے تو ایک چیخ ماری اور خوش لکڑی کے مانند گر پڑا۔ یہ دیکھ کر میں گھبرا گیا اور سمجھا کہ وہ دنیا سے رخصت ہو چکا۔ تھوڑی دیر کے بعد جب وہ ہوش میں آیا تو کہا، اے سید، جو کچھ بھی ہے وہ انہی آقا کے ہاتھوں میں ہے، اور گنبد مطہر کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ جو کچھ بھی چاہتے ہو انہی سے مانگو۔ اس کے بعد میرے پاس سے چلا گیا اور دوبارہ نجف اشرف میں وہ شخص نظر نہیں آیا، اور جہاں تک میں نے تحقیق کی کسی اور نے بھی اسے نہیں دیکھا۔ یہ داستان میں نے دیگر چند علماء اسلام سے بھی سنی ہے، اور سب نے اسے رختی مرحوم کی زبانی نقل کیا۔ اس کا مطالعہ کرنے والا کوئی شخص تعجب نہ کرے اور اسے اس واقعے پر یقین کرنے میں تامل بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ ائمہ طاہرین علیہ السلام کے لیے اپنے کسی دوست کو طی الارض کی طاقت عطا کر دینا کوئی مشکل نہیں۔ روایت کی کتابوں میں بہت سی مثالیں اس طرح کی موجود ہیں۔ بحر الانوار کی جلد 11 کے اندر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام اللہم صلی علی محمد و آل محمد کے حالات کے ذیل میں علی بن یقطین سے جو ہارون رشید کے وزیر اعظم اور خالص شیعوں میں سے تھے، منقول ہے کہ ابراہیم جمال کوفی کو ان سے سخت شکایت اور رنج تھا۔ چنانچہ جب یہ مدینہ منورہ میں امام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو امام نے ان سے بے اعتنائی فرمائی اور فرمایا کہ جب تک ابراہیم تم سے راضی نہ ہوں گے میں تم سے راضی نہ ہوں گا۔ انہوں نے عرض کیا، ابراہیم کوفی میں ہے اور میں مدینے میں۔ پس حضرت نے انہیں باعجاز ایک لمحے میں مدینے سے کوفہ ابراہیم کے گھر کے دروازے پر پہنچا دیا۔ انہوں نے ابراہیم کو آواز دی، وہ گھر سے باہر آئے تو علی ابن یقطین کو حیران و پریشان دیکھا۔ علی نے ان سے صورتحال بیان کی اور انہیں اپنے سے راضی کیا، بلکہ اپنا چہرہ زمین پر رکھ کر انہیں قسم دی کہ اپنا پاؤں میرے منہ پر رکھو تاکہ امام مجھ سے راضی ہو جائیں۔ اس کے بعد اسی لحظے مدینے واپس ہو گئے اور امام ان سے خوش ہوئے۔ اسی طرح امام تقی علیہ السلام کا دمشق کی مسجد الحرام میں پہنچانا اور پھر اپنی جگہ پر واپس لانا، اس طرح کے ایسے بہت سے واقعات ہیں جو کتابوں میں ملتے ہیں کہ بعض مومنین میں ایسی کرامت، ایسی صلاحیتیں آ جاتی ہیں۔ طی الارض کے علاوہ بعض علماء کرام، مومنین کرام کو اللہ ایسی کرامت عطا کر دیتا ہے کہ وہ غیب کی چیزیں بھی دیکھ لیتے ہیں۔ اور یہ سب کیسے ہوتا ہے؟ تقوی و پرہیزگاری سے۔ تقوی و پرہیزگاری اختیار کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی چاہنے والا ہے، اہل بیت کے واسطے سے اس نے دنیا خلق کی۔ اگر ہمارا اعمال ایسا ہوگا تو ہمیں ضرور اس طرح کی چیزیں وہ عطا کر دیتا ہے۔
اور اس طرح کی چیزوں پہ کوئی شک کی گنجائش نہیں ہوتی۔ ایسے بہت سے واقعات ہیں، کتابوں میں ہیں۔ بس ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے آپ کو اس مقام تک پہنچائیں جہاں اللہ تبارک و تعالی اور ہمارے امام ہم سے راضی ہیں۔ تو دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ آئندہ ہفتے پھر کوئی واقعہ لے کر ہم آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ اور ایک بار پھر بتا دیں کہ ان واقعات کو پیش کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے اہل بیت اطہار علیہ السلام کو پہچانیں، تقوی و پرہیزگاری حاصل کریں اور خود کو اللہ کے زیادہ سے زیادہ قریب لے جائیں۔ بر محمد و آل محمد صلوات، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔